मोहम्मद अशरफ से बात करते हैं। हेलो। हेलो हेलो। गर्ग सर। क्या हाल है, कैसे हो भाई? आप ठीक हैं सर? मैं ठीक हूँ भाई। आप कैसे हैं? जी मैं ठीक हूँ। अच्छा, क्या बात आप करेंगे? आपसे बात करके बहुत खुश हूँ। चलें, बहुत शुक्रिया। और क्या बात करेंगे? सर कुछ सवालात मैं पूछ सकता हूँ? पूछें जी, पूछें। वो मुझे इसका इन सवालात का जवाब किसी आलिम से भी नहीं मिला है अच्छे अच्छा, जी अच्छे जी, से। पूछें। ये जो कायनात की बिगनिंग हुई है ना जी, यूनिवर्स की, हम्म। ये इससे पहले क्या क्या थी यूनिवर्स? भैया, ये यानी किसी को पता नहीं है, किसी को पता नहीं है कि इससे पहले क्या था। इसका जवाब जब नहीं है तो फिर हर सवाल का जवाब कौन दे सकता है? हर सवाल का जवाब कोई नहीं दे सकता, क्यों जी? क्योंकि हर सवाल का जवाब अगर कोई कहता है कि उसके पास आया तो वो झूठ है। तो हम किस पर सिंपल सी बात यकीन है। करें? अस- जब हम आप उस बात पर यकीन करें जिस बात का एविडेंस है, क्योंकि सच सिर्फ वही बात होती है जिसका एविडेंस होता है। ठीक है। अगर किसी का एविडेंस न हो, क्या वो झूठ हो सकती है अकलन? भैया, जिस बात का एविडेंस नहीं है वो सच होना क्लेम नहीं कर सकती। ठीक है। एक तो ये है। दूसरी बात ये है कि झूठ और सच जो है, यानी अच्छाई और बुराई, आप सुन रहे हैं जी मेरी बात सर? सुन रहे हैं, सुन रहे हैं। अगर मैं झूठ बोलूं या सच बोलूं, मेरे लिए क्या इस पर असर है पड़ेगा? ये तो एक बड़ा ओपन एंडेड क्वेश्चन है ना यार। ये आप क्वेश्चन लेके किधर जा रहे हैं? इंपॉर्टेंट बात ये है। नहीं सर, देखिए मैं आपको कोई झूठ बोलूं, मेरे लिए क्या प्रॉब्लम है? मैं झूठ बोलने की प्रॉब्लम क्या है मेरे लिए? क्योंकि झूठ कल को आपको दोबारा नुकसान देगा। क्या आपने मेरे साथ बोला है? कैसे? फौरी तौर पे आपको फायदा दे सकता है, बाद में आपको नुकसान देगा। जब मुझे तो पता लगेगा कि आप झूठे हैं तो फिर आपके लिए प्रॉब्लम होगा ना सोसाइटी में। अगर आपको पता न चले तो? या पता ना सोसाइटी? चले तो आप उस दिन तक बचे हुए हैं, मगर एक और बात है कि अब आपको झूठ बोलने की आदत पड़ गई ना। जो झूठा होता है वो दुनिया का एक ही झूठ बोलता है, झूठा तो 100 झूठ बोलता है। आज ठीक आपने है। एक झूठ बोला है जिसका मुझे नहीं पता चलेगा कि वो झूठ है, मगर कल को आप दूसरा बोलेंगे, तीसरा बोलेंगे, हो सकता है आप 10 झूठ छुपा लें। एक जब एक्सपोज होगा तो फिर तो आप फंसेंगे ना। नहीं जी, अगर मैं फंस नहीं गया, मैं झूठ ही बोलूं, झूठी नहीं, वो तो जिंदगी हो नहीं सकता ना, वो तो हो नहीं सकता, ये तो इम्पॉसिबल बात है। ठीक है, ये नहीं होता। आप अगर ये हाइपोथेटिकल सिचुएशन की बेस के ऊपर ये बनवाना चाह रहे हैं कि झूठ बोलने से किसी को नुकसान नहीं होता, तो ये बात टोटली गलत है। ये बात गलत है, और झूठ, ये भी बात झूठ है। क्योंकि ऐसा हो नहीं सकता कि दुनिया का कोई झूठा सारी बातों में झूठ बोलता रहे और पकड़ा ना जाए। क्योंकि इंसान की एवरेज इंटेलिजेंस सबकी बराबर है। अगर आपका आईक्यू लेवल अगर 130 है, तो आपसे 10 लोग ऐसे बैठे हैं जिनका 150 है। आप एक 100 वाले से या 50 वाले से तो छुपा लेंगे अपना झूठ, मगर 150 वाले से आप नहीं छुपा सकते। और 150 वाला भी फिर 150 वाले से नहीं छुपा सकता। तो यह बात याद रखें कि झूठ झूठ छुपता नहीं है। झूठा इंसान एक्सपोज हो जाता है। एक बात में वो झूठ बोलेगा, दूसरी में बोलेगा। एक बात शायद 10 साल बाद पकड़ी जाए, दूसरी शायद 20 साल बाद पकड़ी जाए, तीसरी जो है उसमें वो उसी टाइम पकड़ा जाएगा, चौथी में और झूठ बोलना एक आदत बन जाता है। जब झूठ बोलना एक आदत बन जाता है तो सोसाइटी के लिए और उस शख्स के लिए सबसे पहले झूठ खतरनाक होता है जो झूठ बोलता है। समझ गए बात? सर जी सर, सर आप बहुत अच्छे हैं, आप जवाब दे रहे हैं, लेकिन मैं समझ रहा हूँ झूठ और सच ये तो हमारे लिए बराबर होनी चाहिए। क्यों बराबर होने चाहिए? झूठ और सच तो अगर आप मेरे लिए बराबर हैं तो उसका मतलब क्या है? कि मेरे साथ अगर कोई झूठ बोले तो मैं इतना बेवकूफ हूं कि मैं उसको मान लूं। मेरे लिए झूठ और सच तभी बराबर हो सकते हैं जब मेरा मेरा आईक्यू लेवल एक चिंपैंजी से भी कम हो, बल्कि एक कुत्ते से भी कम, बिल्ली से भी कम हो, क्योंकि उनको भी पता लग जाता है कि झूठ और सच क्या है। ठीक है।
समझ गए, प्रिमिटिव झूठ और सच कि उनके अंदर भी है, वो भी जज कर रहे होते हैं। अगर आपने अपने कोई पेट पाला है कभी और उसे दवाई देने लगे हैं ना आप, तो आपको समझ जी आ जाती है कि वो भी अंदाजा कर लेता है कि आप उसे चक्कर दे रहे हैं और अब आप उसे दवाई देंगे। ठीक है, तो आप ये कह रहे हैं कि झूठ और सच बराबर, झूठ और सच तो उसके लिए बराबर हो सकता है जिसका इंटेलिजेंस लेवल एक कॉकरोच से भी कम हो। सर, मेरे ख्याल से मैं सोच रहा हूँ कि जो शख्स मजहबी नहीं है उसके लिए अच्छाई और बुराई बराबर है। नहीं है बराबर, आपको कौन कह रहा है? मसलन मैं झूठ बोलूं, मुझे क्या फर्क पड़ेगी झूठ बोलने से? झूठ बोलने से ये फर्क पड़ेगा कि कल को जेल जाओगे भाई, आपको आदत पड़ जाएगी झूठ बोलने की, बेईमानी करने की, फंसोगे फिर। वो तो तब है जब मैं फंसूं। तो भाई फंसोगे ना, ये तो आप छोड़ दो कि नहीं फंसोगे, ये तो हो ही नहीं सकता कि आप फंसोगे, क्योंकि आप के नहीं फंसोगे, क्योंकि आप ऐसी दुनिया में तो रहते नहीं है कि जिधर कॉकरोच रहते हैं, इंसान रहते हैं, इंसान पकड़ लेगा आपको। अच्छा सर, फॉर एग्जांपल मैंने आपसे झूठ बताया, फॉर एग्जांपल, तो मैं, आप कल को मर गए, तो फिर मुझे किसी ने पकड़ लिया, तो मैंने आपसे गलत किया, अब उस गलती का मगर अब एहसास। आप आए हो ना, अब आप आए हो पॉइंट पे। जी आप ये कह रहे हो कि मजहब झूठ और सच बोलने की तमीज मजहब सिखाता है, तो भाई मजहब जी कत्ल करने की भी तमीज सिखाता है, मजहब रेप करना भी लोगों को कहता है। हजरत मोहम्मद ने साहबियों को यह इजाजत दी थी कि लौंडियों के रेप करो। यानी मजहब, आप कह रहे हो ना कि मजहब झूठ और सच की तमीज सिखाता है, मैं आपको बता रहा हूं मजहब तो सर, झूठ और सच से बहुत बड़ा, एक मिनट चुप रहो, अब चुप रहना। मजहब तो सच और झूठ से बहुत बड़ा गंद डालता है। जैसे हजरत मोहम्मद ने गन पॉइंट पे तलवारों की नोक पे औरतों को नंगा करके उनके रेप करवाए, लोगों के घरों में जाके हमले किए, उनको लूटा। ठीक है, झूठ और सच की बात के ऊपर तो आप तब खड़े हो जब आप पहले बड़े गंद को एड्रेस करें। तो मसला यह है कि अगर कोई शख्स मजहब को नहीं मानता ना, जी तो वो इन चीजों से बच जाएगा, मगर जो इस्लाम को मानता है वो नहीं बच सकता। ठीक है, अच्छा तो सर, आप झूठ और सर सच पे क्यों लड़ रहे हो? चले रेप की बात करते हैं ना, क्या इल्हाद रेप करना सिखाता है? नहीं सिखाता। क्या इस्लाम रेप करना सिखाता है? हाँ सिखाता है। सर आप सर बताएं, एक मिनट। अगर सर इस्लाम ना सर होता तो क्या सहाबी, अगर इस्लाम ना होता तो क्या सहाबियों का जो अंदर से एक जमीर की आवाज थी कि मैं इस औरत का रेप ना करूं, वो उस पर एक्ट ना करते? बताएं सर मुझे। एक मिनट। सर एक मिनट, मैं आपका बहुत रेस्पेक्ट करता हूँ क्योंकि आप इल्मी आदमी है। सर मेरा ये है, आप जो कह रहे मगर आप इल्हाद या, जलेबी बना रहे हैं ना। नहीं नहीं सॉरी सर, आप बड़े हैं, आप मेरी आप बात पिक सुनिए। एंड चूज कर रहे हैं, आप पिक एंड चूज कर रहे हैं। नहीं सर, बात सुनिए, मैं कह रहा हूँ कि आप कह रहे हैं ना इल्हाद में रेप है, रेप तो इल्हाद में अच्छी रेप नहीं है, चीज है। इस्लाम में रेप है, इस्लाम में, इल्हाद में नहीं है। अच्छा, इल्हाद में हम किसी रेप को बुरा कह सकते हैं? हाँ कह सकते हैं, क्यों नहीं कह सकते? कैसे सर? क्योंकि किस चंदा किस मेरे, आप लोगों को ये बात समझ नहीं आती कि मोरालिटी जो है ना, आप समझते हो रिलीजन देता है, मोरालिटी रिलीजन नहीं देती। अच्छाई बुराई सच और झूठ की पहचान रिलीजन नहीं देता, वो एवोल्यूशन देती है। और हम क्योंकि इवॉल्व्ड एनिमल है और इवॉल्व्ड होमोसेपियंस है, होमोसेपियंस के अंदर एवोल्यूशन ने मोरालिटी इवॉल्व की है। जो सर बात आपको देखिए, समझ नहीं आएगी क्योंकि आप मजहब के मैदान से कभी निकलेंगे नहीं। नहीं नहीं सॉरी सर, मैं अब मैं आपसे एग्री करता हूँ कि बहुत सारी बात, मैं आपकी वीडियो देखता रहता हूँ सर, लेकिन मेरा क्वेश्चन ये है, अब अगर कोई इल्हादी है, यानी उसके पास कोई मजहब नहीं या एथिस्ट है, वो रेप को बुरा कैसे, किस बुनियाद पे कहता है? इस बुनियाद पे उसको, कहता है कि रेप बुरा है, रेप बुरा है इसलिए बुरा कहता है। रेप को बुरा कहने के लिए आपको क्या बुनियाद चाहिए, बताएं मुझे। हाँ, हमारे पास कोई सबूत होना चाहिए ना कि रेप बुरा है। हाँ तो रेप बुरा है, क्यों नहीं बुरा? कैसे? दलील क्या है? क्योंकि रेप है ही बुरा है, इसलिए कि किसी औरत को आप इतनी तकलीफ देते हैं, इतनी बुरी चीज से गुजारते हैं, उसको बर्बाद करते हैं, तो ये अच्छी बात है? मुझे बताएं। सर अपनी आप बीवी को नहीं नहीं नहीं, जब सेक्सुअल इंटरकोर्स अपनी बीवी के साथ किया जाता है, क्या वो भी बुरा है? चंदा वो रेप थोड़ी होता है, वो सेक्स होता है। आपका दिमाग नहीं काम करता। नहीं सर, मैं सेक्स कह रहा करने का हूँ, फर्क नहीं अगर आपको पता? नहीं नहीं, मुझे ये अगर बताएं, आपकी तो बेसिक ही ठीक नहीं है। पहले ये बताएं कि सेक्स और रेप में क्या फर्क होता है, चलें बताएं। वो तो फर्क जाहिर, वो तो जबरन होती है। तो फिर आपको जो, आपको जबरन जो है वो बुरा नहीं लगता? अच्छा अगर चलें, कोई मुझे जबर, एक बात बताएं, हम ऐसा जी सर, करें कि हम एक अफ्रीका से, या कोई, मैं कहता हूं अफ्रीका की बात नहीं करते, कहीं से कोई एक बड़ा सा रोबोट लेके आए, ठीक है, जी और जी उसका कोई इतना बड़ा हथियार हो,
ٹھیک ہے, آپ کو باندھیں اور اب کہیں کہ آپ کے ساتھ یہ وہی کرے گا جو عورتوں, ریپ ہونے والی عورتوں کے ساتھ ہوتا ہے, یہ روبوٹ جو ہے نا یہ کرے گا آپ کے ساتھ, تو آپ کو کیسا لگے گا؟ نہیں سر دیکھیے میں آپ مجھے کے پاس بتائیں اس لیے نا چندہ میرے, نہیں نہیں چپ چپ, جواب دو اس بات کا, اب ادھر ادھر نہیں جانا. ایک روبوٹ لے کے آتے ہیں بڑا سا, جس کا کوئی 1 فٹ کا جو ہے نا اس کے سامنے لگا ہوا ہے, ٹھیک ہے, اور وہ آپ کا ریپ کرے, اب آپ کو کیسا لگے گا بتائیں ذرا؟ وہ مجھے برا لگے گا. اور اس روبوٹ کو کیسا لگے گا؟ اس کو کچھ نہیں لگے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ انسان روبوٹ ہوتے ہیں؟ نہیں سر. نہیں نہیں, انسان اگر روبوٹ نہیں ہوتے تو پھر جو ریپ کرنے والا ہے اس کو اس بات کی بالکل بھی فیل نہیں ہوگا کہ وہ غلط کر رہا ہے. نہیں سر, میں کہہ رہا ہوں کہ اگر ہم کوئی دنیا میں کوئی برا کرتے ہیں. چلیں مجھے ایک بات بتائیں, گاڑی آپ نے چلائی ہے کبھی؟ نہیں سر. چلیں آپ نے کبھی کوئی گدھا گاڑی چلائی ہے؟ نہیں سر. اچھا, فرض کریں کہ آپ ایک گاڑی چلا رہے ہیں, آپ کی گاڑی کے سامنے ایک بلی آ جاتی ہے اور وہ جی مر جاتی ہے نیچے آ کے, آپ کو اس بات جی کا گناہ ملے گا؟ جی سر. گناہ ملے گا؟ جی, اگر میں مذہب کے دائرے میں چلا جاؤں. چندہ آپ نے غلطی سے ماری ہے, گناہ ملے گا؟ غلطی سے؟ ہاں. نہیں نہیں, مذہب کے دائرے میں نہیں. گناہ نہیں ملے گا, دکھ ہوگا؟ نہیں سر, دکھ ہوگا. جی. دکھ کیوں ہوگا؟ گناہ تو ملنا نہیں ہے, دکھ کیوں ہو رہا ہے؟ دکھ اس لیے ہوگا کہ میں نے ایک غلطی کی ہے جس کا مجھے کہیں نہ کہیں جواب دہی ہے, اگر میں مذہب کے دائرے میں نہیں چلا جاؤں. مگر یہ تو نہیں ہے نا, مذہب کے دائرے میں تو دکھ نہیں ہونا چاہیے کیونکہ آپ نے گناہ ہی نہیں کیا, دکھ کیوں ہو رہا ہے بتائیں مجھے اس بات کی ریزن بتائیں کہ آپ کو دکھ کیوں ہو رہا ہے, کیونکہ آپ نے تو کوئی گناہ نہیں کیا, تو دکھ کیوں ہو رہا ہے؟ دکھ مجھے اس لیے ہو رہا ہے کہ مجھے دکھ کا مطلب یہ ہے کہ میں پکڑا جاؤں گا قیامت میں, قبر میں, کہیں. نہیں اس لیے قیامت میں اللہ نے, آپ نے مارا ہی نہیں ہے, غلطی سے مری ہے بھائی, وہ آپ نے ماری ہی نہیں ہے, اللہ آپ کو پکڑے گا ہی نہیں اس کے بارے میں. اب آپ بتائیں دکھ کیوں ہو رہا ہے؟ دکھ مجھ سے یہ غلطی نہیں ہونی چاہیے, دکھ ہوا نہیں تو دکھ مجھے. نہیں تو غلطی ہے ہی نہیں ہے نا, جب آپ نے مارا ہی نہیں ہے غلطی کیسے ہوئی؟ دکھ کیوں ہو رہا ہے بتائیں؟ دکھ مجھے اللہ یا مثلا جو ہم کہتے ہیں کہ دکھ ہم, اللہ نے وہ فیلنگ رکھی ہے. اللہ نے نہیں رکھی یہ فیلنگ, یہ جی ایوولوشن نے دی ہے, ایوولوشن نے دی ہے. آپ کے دماغ میں نا ایک خاص قسم کے نیورونز ہوتے ہیں جنہیں کہتے ہیں مرر نیورونز. انسان کی موریلٹی کی بنیاد, جو نیورولوجیکل بنیاد ہے, اس میں مرر نیورونز کا بہت بڑا ہاتھ ہے. مرر نیورونز کیا کرتے ہیں کہ اگر سر آپ کے سامنے, چپ رہو سر ایک منٹ, او یار چپ, نہیں ابھی نہیں نہیں سر, بولنا, دیکھیں میں اب نہیں یو آر. بولنا, اب میں لوگوں کو بتانے لگا ہوں, آپ کو نہیں بتا رہا, ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے سر. آپ کو تو سمجھ آنی نہیں ہے, میں اتنی دیر سے سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں. میں نے آپ سے اس لیے پوچھا تھا, اللہ نے مجھے یہ دیا ہے, اللہ نے جس چیز کو گناہ نہیں بنایا اس چیز کے بارے میں اللہ نے فیلنگ کیوں دی ہے؟ ٹھیک ہے, آپ کا اللہ جی یہاں پہ فیل ہو جاتا ہے. جس چیز کو اللہ نے گناہ نہیں بنایا اس کے بارے میں آپ کو اللہ نے فیلنگ کیوں دی ہے؟ ٹھیک ہے, نہیں, جب میرے اس کا سامنے مطلب یہ ہے کہ اللہ نے نہیں دی فیلنگ, سر اللہ سر نے جب نہیں دی میرے فیلنگ. سامنے بلی آئے گی نا, فیلنگ تو پہلے سے ہے. جب بلی, اچھا سر, اگر شیر بلی کو کھا جائے, فیلنگ ہی ہے. سوری سر سر, اگر شیر انسان کو نہیں, کھائے, کیا ابھی میری شیر کو بات رہ گئی فیلنگ؟ ہے بھائی, ابھی میری بات رہ گئی ہے. میری بات سمپل سی ہے, وہ یہ ہے کہ ایک بلی بھی اگر گاڑی کے نیچے آ جائے تو انسان کو دکھ اس لیے نہیں ہوتا, غلطی سے آئی ہے, اسے پتا ہے اس کی غلطی نہیں ہے, مگر اسے پھر بھی ہوتا ہے دکھ. کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ یہ ایوولوشنری ہے بھائی, ایوولوشنری ہے, یہ ایوولوشن نے دیا. کیونکہ انسان کے دماغ میں مرر نیورونز ہوتے ہیں. مرر نیورونز ایک ایسی چیز ہے کہ فرض کریں آپ کی آنکھوں کے سامنے ایک دم کوئی ایکسیڈنٹ ہو جائے, کوئی اوپر سے کوئی پتھر ہے کسی شخص پہ آپ کی آنکھوں کے سامنے گر جائے, تو آپ کی فیلنگ کیا ہوتی ہے؟ آپ چیخیں مارنا شروع کر دیتے ہیں. کیوں مارنا شروع کر دیتے ہیں؟ یقین کریں آپ چیخیں اس سے بہت پہلے مارنا شروع کر دیتے ہیں, اس سے پہلے کہ آپ کے ذہن میں آپ کا مذہب آئے, آپ کے ذہن میں خدا آئے, آپ کے ذہن میں کوئی بھی ایسی سوچ ہے. کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ وہ جو مرر نیورونز ہوتے ہیں نا, وہ ایکٹیویٹ ہو جاتے ہیں. میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, میرے سامنے, کیونکہ میں انڈسٹریل انوائرمنٹ میں کام کرتا رہا ہوں, میرے سامنے لوگ مرے ہیں, ایسے لوگ مرے ہیں میری آنکھوں کے سامنے, کسی کی غلطی نہیں تھی, ٹھیک ہے, لوگ مرے ہیں کہ ایکسیڈنٹ کوئی نہ کوئی انڈسٹری میں ہو جاتا تھا, تو ایسے 1-2 ایکسیڈنٹ ہوئے ہیں جن میں لوگ مرے ہیں. جو بندہ مرا تھا نا, اس کو جو جانتا بھی نہیں تھا, جو لوگ اس دن پہلی بار آئل رگ پہ آئے تھے, جو اسے جانتے بھی نہیں تھے, وہ بھی رو رہے تھے. کیوں رو رہے تھے؟
کیونکہ انسان یہ سوچتا ہے کہ اس کی جگہ میں بھی ہو سکتا ہوں. اور یہ کیوں سوچتا ہے کہ اس کی جگہ میں بھی ہو سکتا ہوں؟ کیونکہ مرر نیورونز آپ کے دماغ میں فائر کرتے ہیں. اگر میں اپنے ہاتھ میں یہاں پہ کوئی سوئی چبو دوں بہت بڑی، ٹھیک ہے، اس ٹائم کیمرے پہ، گروسم ویڈیوز آپ کیوں نہیں دیکھ سکتے؟ میں اگر یہ اپنے ہاتھ میں چبو دوں اس ٹائم اور یہ گزر جائے پار، تو آپ سب کی اپنی جگہوں پہ بیٹھے چیخیں نکل جائیں گی. اس لیے غالب نہیں. صاحب، غالب یار صاحب، تم چپ رہو گے کہ نہیں؟ ایک منٹ چپ رہو، جو میں بات کر رہا ہوں وہ پوری ہوگی. اس لیے چیخیں آپ کی نکلیں گی کہ آپ کے دماغ میں جتنے بھی مرر نیورونز ہیں وہ لٹرلی اس پین کو فیل کرنے لگیں گے. ایسے ایکسپیریمنٹ بھی ہوتے ہیں کہ انسانوں کو ایک خاص طریقے سے بلائنڈ کیا جاتا ہے، ان کے ہاتھ پہ گلو چڑھایا جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور ان کا وہ ہاتھ ادھر رکھ دیا جاتا ہے. بڑی دیر کیا کیا جاتا ہے کہ اس ہاتھ پہ تھوڑی مارنے کی ہلکی ہلکی تھوڑی ماری جاتی ہے، ہلکی ہلکی، جس سے ان کو ہلکی ہلکی پین ہوتی ہے، ہلکی ہلکی پین. اور اس کے بعد کیا کیا جاتا ہے کہ ان کا ہاتھ ہٹا دیا جاتا ہے. ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ اب ان کا ہاتھ پڑا ہے، اور ایک ڈمی رکھ دی جاتی ہے اس کی جگہ. اور جیسے ہی وہ ڈمی اوپر رکھی جاتی ہے اور تھوڑا مارا جاتا ہے پورے زور سے، تو لٹرلی لوگوں کو پین بھی ہوتی ہے، لوگوں کی چیخیں نکل جاتی ہیں. کیوں؟ یہ آپ اس کو گوگل پہ خود سرچ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں اس کی یوٹیوب پہ. جب وہ تھوڑا مارا جاتا ہے انسان کو ریئل پین ہوتی ہے. کیوں؟ کہ وہ کیا ہوتا ہے کہ وہ انسان لٹرلی اس پین کو فیل کر لیتا ہے. پھر یہی چیز اگر آپ کسی دوسرے شخص کا ہاتھ رکھیں اور اس کے ساتھ بھی کریں، آپ کو پتا ہے کہ یہ ہاتھ کسی اور کا رکھا ہے، اور رکھا وہ آپ کے پرسنل سپیس میں ہے، ٹھیک ہے، یعنی میں ادھر بیٹھا ہوں تو یہ میرا ہاتھ نہیں رکھا، ادھر کوئی اور بندہ میرے ساتھ بٹھا دیں اس کا ہاتھ رکھا ہے، میرا ہاتھ نیچے ہے اور مجھے پتا بھی ہے. یہ ایکسپیریمنٹ ریپیٹ کریں، لٹرلی بندے کو پھر تکلیف ہوتی ہے. یہ ہے مرر نیورونز، یہ ہے ہمارے برین کے اندر موجود وہ فنکشنز، ٹھیک ہے، جو ایگزسٹ کرتے ہیں. اچھائی اور برائی کا تعلق ایوولوشن سے ہے. ایوولوشن نے ایک مورل سپیشیز ہیومن بینگ کو ایوالو کرایا. جو لوگ یہ سمجھتے ہیں نا، میں اس بات میں بلیو ہی نہیں کرتا ہوں کہ اچھائی اور برائی جو ہے نا وہ یوز لیس چیزیں ہیں. اگر اچھائی اور برائی کا کانسیپٹ اور انسان کی گڈنس کا کانسیپٹ ایک ایوولوشنری طور پہ ایڈوانٹیجس چیز نہ ہوتی تو آج دنیا میں انسان اچھائی اور برائی کی ٹرمز میں نہ سوچتا. ہر انسان اچھا انسان نہ بننا چاہتا. یہ یاد رکھیں، جو چند سائیکوپیتھس ہمارے اندر موجود ہیں جو کہ اچھائی اور برائی کے پیمانے کو پراپر طریقے سے سمجھ نہیں سکتے، اس سٹینڈرڈ کو نہیں سمجھ سکتے، ان کے آج یہ باتیں ثابت ہو چکی ہیں. کرمنل سائنس کے اندر، کرمنل نیورو سائیکالوجی کے اندر یہ باتیں ثابت ہو چکی ہیں. ڈاکٹر ولف آ گئے، یہ باتیں ثابت ہو چکی ہیں کہ ان لوگوں کے دماغوں میں پرابلم ہوتا ہے. تو اگر آپ کا دماغ ہیلدی ہے تو یہ یاد رکھیں کہ آپ کا دماغ آپ کو ایک ایک پل پہ بتاتا ہے کہ آپ کیا غلط کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. یہ آپ کے، اگر آپ کا دماغ ایک ہیلدی دماغ ہے، اگر آپ ایک اچھا دماغ رکھتے ہیں جو کہ ہیلدی ہے، جس کو پورے نیوٹرینٹس مل رہے ہیں، جس کے ساتھ کوئی بہت بڑا ڈس آرڈر نہیں ہے، جس کو کوئی چوٹ نہیں لگی، جو کہ زندگی میں کوئی بہت ٹیریبل قسم کے ٹراماز نہیں گزار کے آیا، تو یہ یاد رکھیں کہ جب آپ اچھائی اور برائی کر رہے ہوتے ہیں، جب آپ اچھائی کرتے ہیں تو آکسیٹوسن آپ کے دماغ میں خود ریلیز ہونے لگ جاتی ہے. اچھائی کرنے سے فیل گڈ ہارمون کا کتنا بڑا تعلق ہے، مطلب کیسے بات ہی نہیں ہو سکتی اس کے بغیر. اور برائی کرنے سے یہ یاد رکھیں کہ بہت سے لوگوں کا برائی کرنے، جب وہ کچھ برا کرتے ہیں، وہ جھوٹ بولتے ہیں تو ان کا ہارٹ ریٹ تیز ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے. کورٹیسول کے لیولز، اگر لوگوں سے کچھ ان کی مرضی کے خلاف غلط کرایا جا رہا ہے تو کورٹیسول کے لیولز ہائی ہونے شروع ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے جی. تو اچھائی غالب اور صاحب، برائی، غالب صاحب، ایک آپ منٹ نے یار، بہت آپ مجھے انٹرپٹ کیوں کر رہے ہو بھائی؟ اچھائی اور برائی کا تعلق انسان کے دماغ اور انسان کی سائیکالوجی کے ساتھ ہے، اور یہ ایوولوشنری طور پہ ایک سوشل اینیمل کے طور پہ ہمارے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے، اس لیے ہم ایسے ہیں. ڈاکٹر ولف آپ کچھ کہنا چاہیں گے اس بارے میں؟ جی سر، یہ جو بھی بات کر رہے تھے کہ ریپ کرنا غلط کیوں ہے، آپ کس بیسس پہ ریپ کو غلط بولتے ہو. سر، ریپ میں ایک انڈیویجول دوسرے انڈیویجول کی جو باڈیلی اٹانومی ہوتی ہے نا، اپنے جسم کو اپنی مرضی سے استعمال کرنے کی اچھا، وہ فریڈم آپ اس سے چھین رہے ہو، اس لیے ریپ غلط ہے. ریپ اس لیے نہیں غلط ہے کہ آپ کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا.
اگر وہ ہوتا نا تو پھر وہ جو قتل عام کر کے ان کی مردوں کو مار کے ان کی بیویوں کو لونڈیاں بنایا نہیں جاتا. تو یہ جو ریلیجن نے ٹھیکہ لے کے رکھا نا موریلٹی کا، صحیح غلط کا ڈیسیجن ریلیجن لے گا. اس سے تھوڑا سا اوپر اٹھ کے دنیا کو دیکھیں، دنیا بہت بڑی ہے. ایک چھوٹی چھوٹی اتنی چھوٹے سے ٹاپک کے اوپر آپ اتنا بڑا ہوا بنا رہے ہیں، ایسا چلتا نہیں ہے سر ریالٹی میں. ہاں جی، اب بات کریں محمد اشرف. غالب سر، میں کہہ رہا ہوں سر، میرا یہ کوشچن ہے آپ سے. میں آپ سے یہ بات کرنا چاہتا ہوں کیونکہ آپ بہت اچھے علمی آدمی ہیں، آپ جواب دیتے ہیں. سر میں کہہ رہا ہوں کہ برائی کو ہم کس بنیاد پہ برا کہتے ہیں؟ کیونکہ وہ بری ہے، سمپل بات ہے. سر میں یہ دوں اس کا جواب. سر جواب نہیں ہے نا یہ، کیونکہ وہ بری ہے. میں دیتا وہ ہوں سر جواب. آپ کو سیٹسفائی اس لیے نہیں کرتا کہ آپ اسے سمجھنا نہیں چاہتے. چلیں ڈاکٹر ولف دے دیں گے، میں اس کا جواب دے چکا ہوں آلریڈی. ابھی میں نے دیا، آپ کو سمجھ نہیں آئی. نہیں سر میں کہہ رہا ہوں ہم لوگ جو ڈاکٹر ولف کی بات سنیں نا، آپ ڈاکٹر آپ کو سمجھائیں گے نا. کیا ہو گیا سر؟ ہم جو ایتھیسٹ لوگ ہیں، ہم کہہ رہے کہ مطلب آپ کوئی ایتھیسٹ نہیں ہے نا یار، آپ ایتھیسٹ نہیں ہیں، ایسے نہ کہیں. نہیں، میں کہہ رہا ہوں دیکھیے، میں آپ سے میں نہیں کہتا، میں ابھی مجھے سمجھ میں نہ آیا کیا کرنا چاہے انسان کو. میں کہہ رہا ہوں سر، آپ نے پوچھا برائی کو. میں کہہ رہا ہوں جی جی ایتھیسٹ جو آپ ہے صرف اپنے آپ کو صرف ریپیٹ کر رہے ہو. آپ پہلے بھی ایک بات 10 بار کر چکے، آپ سمجھ رہے ہو کہ ہمیں سمجھ نہیں آئی، ہمیں آگے سمجھ. سوری سر، ایک منٹ سر، جو آپ نے جواب دیا نا سر، جو اتنی تفصیل بتائی، مطلب اتنی وہ برین میں رکھی ہے، وہ ہے مطلب وہ میسج کرتی ہے، یہ خود سے کیسے ممکن ہے سر؟ یہ خود سے ایسے ممکن ہے سے سر کیسے کیونکہ اس کے ممکن؟ پیچھے کا ہمارے پاس سارا ڈاٹا اویلیبل ہے کہ کیسے ایک سنگل سیل آرگنیزم سے ویریشن آئی اور وہ آج اس لیول پہ پہنچی ہے. دوسری بات یہ رہی جو آپ پوچھ رہے تھے کہ برائی کو ہم کس بیسس پہ اچھا یا برا مانیں گے. برائی جو ہوتی ہے وہ آپ جس معاشرے میں رہتے ہو وہ ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ کوئی چیز اچھی ہوگی یا کوئی چیز بری ہوگی. انڈیا میں رہتا ہوں، انڈیا میں گائے کا ماंس کھانا ایک بری چیز مانی جاتی ہے. یہ سبجیکٹیولی یہاں غلط ہے. اگر آپ چلے جائیں گے پاکستان میں یا کسی اسلامک ملک میں یا امریکہ میں، وہاں گائے کا گوشت کھانا ایک نارمل بات ہے. وہاں پر وہ سبجیکٹیولی صحیح ہے، وہاں پر وہ صحیح یا غلط سوسائٹی ڈیسائیڈ کرتی ہے. تو اگر ایک سوسائٹی میں جو لوگ رہتے ہیں وہ کسی چیز کو ایک کلیکٹیو کنسنسس پہ آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ نہیں، ایکس وائی زیڈ بیہیویئر جو ہے وہ ہم صحیح مانیں گے اور ایکس وائی زیڈ کو ہم غلط مانیں گے، وہ ڈیسائیڈ کرتا ہے چیز صحیح یا غلط کیسے ہوگی. اس کے پیچھے کوئی گاڈ نہیں ہے، اس کے پیچھے کوئی بہت بڑا کوئی پرنسپل نہیں ہے. اگر اب بایولوجیکلی دیکھیں تو جیسے غالب سر نے پہلے بھی ایکسپلین کیا، موریلٹی کا لینا دینا ہمارے مرر نیورون سے، اور ہمارے جو پورا گروپ ڈائنامکس ہے نا، ایک جو ٹرائب، ایک اسپیشی ایک ساتھ کلیکٹیولی اپنے آپ کو بیٹر کرنے کے لیے جو بیہیویئر کو کنسنسس مان لیتی ہے، اس کو ہم بولتے ہیں اچھائی. اس کے پیچھے کوئی اور ریزن ہے ہی نہیں ہے سر. سر میں کہہ رہا ہوں کہ ہمارے لیے اچھائی اور برائی کیوں دو چیزیں؟ ہمارے لیے اچھے سب یکساں ہونی چاہیے. نہیں ہوتی ہے نا سر، نہیں ہو سکتی، کیونکہ اس سے ہمارے اسپیشیز کو نقصان ہے. ٹھیک ہے، اس لیے برائی ہمارے اسپیشیز کے لیے نقصان دہ ہے، اوور آل ہیومن اسپیشیز کے لیے، اس لیے وہ بری ہے. اچھائی ہمارے اسپیشیز کے لیے اچھی ہے، اس لیے وہ اچھی ہے. سمپل سی بات ہے. اچھا سر ایک منٹ، آپ نے ایوولوشن کی بات کی. ایوولوشن خود سے کیسے ممکن ہے؟ آپ پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا. آپ نے ایوولوشن کے بارے میں آج تک نہ کوئی ویڈیو دیکھی ہے میری، اور نہ آپ نے سمجھنے کی کوشش کی ہے. کافی لمبی بحث ہوگی آپ کے ساتھ، میں آگے چلتا ہوں، میں سب کچھ ایکسپلین کر چکا ہوں. ٹھیک ہے، آپ یہ ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے کہ آپ کی ہر اس بات کا جواب آپ کو 15-20 منٹ میں مل جائے گا جو نہیں ہے. آپ میری ویڈیوز دیکھتے رہیں، آپ کو باتیں سمجھ آ جائیں گی. ٹھیک ہے، اور اگر آپ سمجھنا چاہتے ہوں گے تو آپ کو سمجھ آ جائے گی. اگر آپ نہیں سمجھنا چاہتے تو پھر ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے، میں نے آپ کو بڑے اچھے طریقے سے سمجھایا. اس ویڈیو کو دوبارہ جا کے دیکھیے گا، ڈاکٹر ولف نے بھی آپ کو سمجھایا ہے، آپ اسے دوبارہ دیکھیے گا جا کے. ٹھیک ہے، چلیں، بہت شکریہ، تھینک یو. تو یار ان لوگوں کو جو مرضی سمجھا دو، مذہبی بندے کی کنڈیشننگ ایسی ہو جاتی ہے کہ اس کو بات سمپل سے سمپل بھی سمجھ نہیں آتی. بھائی برائی اس لیے بری ہے، میں سمجھتا ہوں کہ موریلٹی کی سب سے بیسک جو اگزامپل ہے وہ یہ دی جا سکتی ہے کہ جو بھی اوور آل ہیومن سپیشیز اور اس کے انڈیویجول ممبرز کے لیے نقصان دہ ہے وہ چیز برائی ہے، جو اس کے لیے فائدہ مند ہے وہ اچھائی ہے. اور انسان کی اچھائی اور برائی کی ڈیفینیشن صرف ہیومنز تک ایکسٹینڈ بھی نہیں کرتی. انسان کی اچھائی اور برائی کی ڈیفینیشن آج اور ایکسپینڈ ہو چکی ہے کہ آج ہم انوائرمنٹ اور دوسرے سپیشیز کے بارے میں بھی سوچتے ہیں، کیونکہ کولیکٹیولی پھر وہ ہمیں فائدہ دیتا ہے. اگر پوری انوائرمنٹ میں کوئی ایک بھی سپیشیز ایکسٹنکٹ ہوتا ہے تو ایونچولی اس کا نقصان ہر دوسرے سپیشیز کو ہوتا ہے، کوئی ایک نہیں ہوتا. اس بھائی نے کہا کہ شیر جو بکری کو کھاتا ہے تو اسے کیوں نہیں فیل ہوتا؟ بھائی
मसला सिंपल सा है, हम भी जब खाते हैं जानवरों को हमें भी फील नहीं होता। क्यों नहीं होता? कि वहां पे फिर एक सर्वाइवल की बात आ जाती है कि अच्छाई और बुराई में भी वो बातें आती हैं जो कि एक स्पीशीज के सर्वाइवल और उसके खिलाफ होती हैं। ठीक है, ये बात है। मगर अब कोई भी अगर शेरों के पास जुबान होती है, वो भी हमारे जितने समझदार होते, तो शेर से अगर कोई पूछता ना कि बकरियां एक्सटिंक्ट हो जाएं या गाय एक्सटिंक्ट हो जाएं या ये सारी चीजें एक्सटिंक्ट हो जाएं जो वो खाता है, तो कहता क्यों हो जाए? क्योंकि उसको भी पता है कि इवेंचुअली उसके लिए फायदे के लिए। क्या शेर चाहेगा कि वो बीमार बकरी खाए? नहीं चाहेगा वो भी, अगर उसके पास अकल हो तो। हम बीमार जानवर नहीं खाते। ठीक है, तो ये चीजें इतनी सीधी नहीं है कि आप अपनी सिंपलटन एग्जांपल्स के मुताबिक ये समझते हैं कि सारी बातें एक्सप्लेन हो जाएंगी। नहीं होती। जब आप लोग बेसिक अंडरस्टैंडिंग डेवलप ही नहीं करना चाहते तो आपको कभी भी समझ नहीं आएगा, क्योंकि आप सिर्फ मजहब के एंगल से देख रहे हो। मैंने एक क्वेश्चन उस भाई से पूछा था, छलांगे मार मार के पागल हो गया। क्या मैंने पूछा था? सिंपल सी बात कि यार जब गाड़ी के नीचे आगे बिल्ली मार गई और तुम्हारी कोई उसमें नहीं है, तो तुम्हें बुरा क्यों लग रहा है? ये बात ये लोग मर के भी नहीं समझ सकते, क्योंकि ये सोचते ही नहीं है इस लेवल पे। डॉक्टर वुल्फ सर कैसे हैं? ठीक है आप हाजी साहब? आप? मैं ठीक, जबरदस्त। हाँ सर, आप मैं यही कहूँगा कि यार अगर आपको एवोल्यूशन कैसे होती है ये समझ में नहीं आता, इसी चैनल पे इतना कंटेंट आ चुका है अभी एवोल्यूशन पे, आपको बेसिक पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है। इस चैनल के ऊपर प्लेलिस्ट बनी रखी है, आप जाके देखो तो सही। अगर आपको साइंस की बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है, थोड़ा सा पढ़ लो। पढ़ने की इच्छा नहीं है तो स्टार्ट वॉचिंग द वीडियोस। इन वीडियोस में इतना डिटेल में एवोल्यूशन को डिस्कस किया गया है कि आपको एटलीस्ट बेसिक अंडरस्टैंडिंग तो आ ही जाएगी एवोल्यूशन की। तो पहले थोड़ा सा रीड करो, स्टडी करो, थोड़ा खुद एनालाइज करो अपने माइंड में। सर देखें, हम लोग जैसे अगर आपका कोई व्यू पॉइंट है या मेरा कोई व्यू पॉइंट है, हम हमेशा एक आइडियोलॉजी के साथ चलते कि क्या पता हम गलत हो, इसी से हम ग्रो करते हैं। इनको ये कि नहीं हमें तो ऑलरेडी पता है जो है वो ही सच है। अगर आप अपने अंदर एक सेल्फ क्रिटिक नहीं लेकर आएंगे तो आप ग्रो नहीं कर सकते, तो आप कुछ नया सीख ही नहीं पाओगे। यू हैव टू बी अ लिटिल बिट सेल्फ क्रिटिकल। चिकन सिस्टम बाबा ने कहा, ओ कालर भाई, नॉन कंसेंशुअल सेक्स इज रेप। और हाँ, वो जो बिल्ली तुमने मारी है ना, वो अब बहुत भूत बन के बदला लेगी। एग्जैक्टली ये बात आपकी ठीक है। मगर देखें, जब मैंने कहा कि अगर एक बिल्कुल माइंडलेस रोबोट आके तुम्हारा रेप शुरू कर दे तो तुम्हें क्या फील होगा, और उसको कुछ फील नहीं होगा। अगर उसे कुछ फील नहीं होगा तो ये बुराई नहीं है। मतलब इतना इनका नैरो पर्सपेक्टिव है कि इनको ये बात समझ नहीं आती कि फर्ज करो कि आपके ऊपर एक माइंडलेस रोबोट छोड़ दिया जाए जिसको बिल्कुल पता नहीं है, ठीक है, और वो तुम्हारी आंतें अंदर से हिला रहा है, तो तुम क्या कहोगे कि ये अच्छाई है फिर? क्योंकि उसको तो कुछ फील नहीं हो रहा ना, वो अच्छाई बुरा कर सकता, उसने जहन्नम में भी नहीं जाना। मतलब इन लोगों के लिए दुनिया का सबसे स्टूपिड क्वेश्चन ये है कि फर्ज करो कि कल को कोई वायरस किसी ने बना दिया। अब वायरस खुद तो कुछ भी नहीं सोचता, और उस वायरस की जॉब ये हुई कि वो हर मिसोजिनिस्ट आदमी के हैं, वो ऑल मैन एंड ट्रैश वाले सारे बंदे जो हैं उनको पकड़े और उनके वो रोबोट जो है ना वो रेप करने शुरू कर दें। तो वो रोबोट तो अब कुछ भी फील नहीं करता भाई, उसने दोजख में भी नहीं जाना। तो मुझे बताएंगे कल को फिर रोबोट को कौन रोकेगा? ठीक है, फिर आप ये कहेंगे कि ठीक है रोबोट को इजाजत होनी चाहिए क्योंकि वो कुछ फील नहीं करता। ठीक है, रोबोट का मजहब भी नहीं होना, उसने इस्लाम भी कबूल नहीं करना। मैं आपको ये बता रहा हूं कि अभी एआई जब थोड़ी एडवांस होगी ना, तो ये मजहबियों के लिए इतना बड़ा मॉरल डिलेमा है कि भाई उनका तो ये रोबोट को कैसे समझाएंगे। मतलब एक सिंपल बात है डॉक्टर वुल्फ, आप खुद सोचें यहाँ पे कि ये समझते हैं कि हमारी मोरालिटी की कोई फिजिकल या न्यूरोलॉजिकल बेसिस नहीं है। ठीक है, चलें हम इनकी बात मान लेते हैं कि सिर्फ मजहब ही देता है। कल को रोबोट को कलमे पढ़ाएंगे, उसे मुसलमान करेंगे। अब रोबोट को अगर कलमा पढ़ा के मुसलमान करेंगे तो रोबोट को ये कहेंगे कि तू जन्नत में जाएगा और तुझे 70 ऊँटें मिलेंगी। ठीक है, पता चले रोबोट जो है उसकी जिंदगी 700 साल है, 1000 साल है, 2000 साल है, और आप उसे कहें कि हाँ जी तू मरेगा तो तू जन्नत में जाएगा। वो कहेगा भाई मुझे क्या जरूरत है, मैंने तो मरना ही नहीं है। ठीक है, और उसके अंदर कोई बड़ी चिप लगी हो, वो कहे मैं मर भी गया तो वो चिप को दोबारा जिंदा कर लेंगे, मुझे क्या मौत पड़ी है कि मैं तुम्हारे साथ चलूं। ठीक है, ये सिंपल बातें हैं जो इनको समझ नहीं आती। इफ्स एंड बट्स इतने ज्यादा है मोरालिटी के ऊपर कि ये लोग समझ भी नहीं सकते इस बात को। चलें ठीक है, चिकर चिचम बाबा बहुत शुक्रिया, थैंक यू। लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलें। इसके साथ साथ आप मेरे चैनल को पेट्रियन पर सपोर्ट कर सकते हैं। पेट्रियन का लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है।